अस्सलाम वालेकुम। ग्रेड 6 बच्चे कैसे हैं? ठीक ठाक हैं जी बच्चों। ये आपकी इस्लामियत की 6 क्लास की बुक है। आपकी इस्लामियत अब उर्दू में है। 5 क्लास तक आपने इंग्लिश में इस्लामियत पढ़ी होगी, लेकिन अब आपकी इस्लामियत उर्दू में है, जो कि आपको पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा और आपका दिल भी लगेगा इसको पढ़ने में। उर्दू में आपको ज़्यादा आराम से आसानी से समझ में आएगा। हमारा पहला चैप्टर है तौहीद। तौहीद, इस चैप्टर को मैं पहले पढ़ूंगी, फिर मैं आपको इसको एक्सप्लेन करूंगी। स्कूल की छुट्टियां शुरू होते ही सब बच्चे कहीं ना कहीं जाने की ज़िद करने लगे, मगर अब्बू का फ़ैसला आखिरी और अटल था कि सब बच्चे पहले छुट्टियों का काम ख़त्म करेंगे, फिर कहीं जाने का प्रोग्राम बनाएंगे। इसीलिए बच्चों ने तेज़ी दिखाई और सारा को तौहीद और शिर्क पर नोट लिखना था। वो असर की नमाज से फारिग होते ही दादा जान के पास आ गई। दादा जान ने कुछ मुस्कुराते रहे और फिर बच्चों को आवाज़ देकर बुला लिया और समझाना शुरू किया। ये एक चैप्टर इसी तरह इन्होंने पूरा चैप्टर समझाया है, जो कि मैं आपको पढ़ के बता रही हूँ। बच्चों, कभी आपने सोचा है कि अगर स्कूल में 2 प्रिंसिपल हों और दोनों को स्कूल चलाने का इख्तियारात दे दिए जाएं तो क्या होगा? आपको ये इन्होंने मिसाल के तौर पे एक पूरी मिसाल समझाई है। उसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसका उन्होंने मतलब भी आपको बताया आगे। प्रिंसिपल अपनी क्या होगा, तो हर प्रिंसिपल अपनी सोच और अंदाज के मुताबिक करेगी। एक को स्कूल यूनिफॉर्म के लिए शलवार कमीज़ अच्छा, तो दूसरे को पैंट शर्ट पसंद आया। एक ने सालाना इम्तिहान लेने का ऐलान अप्रैल में किया, तो दूसरी ने अगस्त में। इस तरह बच्चों के लिए परेशानी हो जाएगी कि कौन सा यूनिफॉर्म पहने और किस महीने में इम्तिहान की तैयारी करें। स्कूल में एक अजीब सा तमाशा शुरू हो जाएगा। गर्ज ये कि स्कूल का निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। प्यारे बच्चों, क्या आपने किसी दिन सूरज को देखा कि निकलते ही वापस डूब गया हो? क्या आपने वहाँ कहीं बादल से फल टपकते देखे हैं? कभी ऐसा हुआ कि मुर्गी के अंडे से बकरी का बच्चा निकला हो? नहीं, कभी नहीं। बच्चों, सब ने एक साथ कहा। सूरज हमेशा मशरिक़ से निकलता है और मगरिब में डूबता है। बादल पानी बरसाता है, घर इंसानों, जानवरों, खेतों का सराब करता है। जब से कायनात बनी है ऐसा होता ही चला रहा है। ये निज़ाम कभी ख़राब नहीं हुआ। इस दुनिया का खूबसूरत निज़ाम बग़ैर किसी रुकावट और ख़राबी के रवानी के साथ इसलिए चल रहा है कि इसका बनाने वाला और चलाने वाला एक अल्लाह है। बेटी सारा, आप जल्दी से कागज़ और कलम लेकर आइए। मैं आपको अकीदा, तौहीद और शिर्क का एक चार्ट बनाकर दिखाता हूँ, ताकि आपको इस्लाम का बुनियादी अकीदा अच्छी तरह समझ आ जाए। थोड़ी देर बाद दादा जान कागज़ पर चार्ट बना लिया। बच्चे, इस मसले को समझ लें। अक़ीदा तौहीद इस्लाम का बुनियाद है। तौहीद की ज़िद उलट यानी शिर्क है। शिर्क का मतलब होता है किसी, जैसे अल्लाह के साथ किसी को शरीक करना, जो कि बहुत सख्त गुनाह है। इन्होंने यहाँ पे इस तौहीद और शिर्क का चार्ट बनाया हुआ है। ज़ात, ये अक़ीदा रखना कि अल्लाह ताला हमेशा से और हमेशा रहेगा, वो ख़ुद से है और किसी ने इसको नहीं बनाया और वो किसी का मोहताज नहीं है। ये बात सबको पता है कि अल्लाह एक है, ना उसका कोई बेटा है, ना उसकी कोई बीवी है, ना उसके कोई बच्चे हैं। वो एक नूर है जो कि ये दुनिया का पूरा निज़ाम चला रहा है। बच्चों, ये बात आपको इसमें बताई गई हैं और ये पूरा चार्ट आपको इसमें दिया गया है। इबादत में सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह की ही इबादत के लायक, अल्लाह को ही इबादत के लायक समझना। सिफ़ात, अल्लाह ताला के तमाम सिफ़ात और ख़ूबियाँ उसकी ज़ाती हैं, इसे किसी ने नहीं दी। अल्लाह ताला के नाम जो ये अल्लाह के 99 नाम हैं, ये अल्लाह पाक ने ख़ुद ही अपने नाम रखे हैं। अल्लाह पाक को ये नाम किसी ने नहीं दिए। ये नाम अल्लाह के हैं और अल्लाह के ही रहेंगे। अल्लाह के अलावा किसी और के बारे में अक़ीदा रखना कि वो हमेशा से हमेशा या ख़ुद से है और उसको किसी ने नहीं बनाया। ये अल्लाह के नाम है। अल्लाह के साथ हम किसी को शरीक नहीं कर सकते। अगर हमने अल्लाह के साथ, जैसे हिंदू बुतों की पूजा करते हैं, बुतों को पूजते हैं, तो ये अल्लाह के साथ वो को शरीक करते हैं, तो वो शिर्क करते हैं। ठीक है बच्चों, ये बात आपको इसमें बताई गई है, जो कि पूरा चैप्टर आप पढ़ेंगे तो आपके बहुत अच्छे से समझ में आएगा। लेकिन मैं आपको तौहीद का मतलब बताती हूँ कि तौहीद किसे कहते हैं। तौहीद अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। वाहिद और वादहू, ये हम सब लोग जानते हैं कि वाहिद का और वादहू का मतलब है यकता, जिसके मायने एक के हैं। तौहीद पर ईमान रखना
ایک کو ماننا، کسی ایک چیز پر قرار دینا، کسی ایک چیز کو ماننا، اسے توحید کہتے ہیں۔ یہاں توحید قرآن پاک اور اللہ پاک کے لیے کہا گیا ہے کہ شریعت میں توحید کا لفظ 3 حیثیتوں سے اللہ تعالیٰ کو ایک تسلیم کرنے کا نام ہے۔ اپنی زبان سے اللہ تعالیٰ کو ایک ماننا، اور وہ جو ہم نے اقرار کیا ہے کہ اسے دل سے مانا ہے کہ اللہ ایک ہے، اسے توحید کہتے ہیں۔ ایک حیثیت اللہ کی وہ ہے جو اللہ سارے دنیا کے کام کرتا ہے۔ اللہ کی جو بھی تصورات ہیں، اعمال ہیں، افعال ہیں، ان تمام چیزوں پر ایمان رکھنا وہ اللہ ہی کرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ دنیا کے جتنے کام ہیں، جتنے نظام ہیں، یہ سب اللہ ہی چلا رہا ہے، ورنہ کسی اور کے بس میں نہیں۔ ہمیں نہیں پتہ کہ ہم کب سوتے ہیں، کب اٹھتے ہیں، کیسے صبح ہوتی ہے، کیسے رات ہوتی ہے۔ ہم رات کو سوتے ہیں، ہم گہری نیند میں ہوتے ہیں، ہمیں نہیں پتہ کب صبح ہو گئی، ہماری آنکھ کھلتی ہے تو سورج نکلا ہوا ہوتا ہے۔ تو یہ کون کر رہا ہے؟ یہ سب اللہ ہی کر رہا ہے۔ دوسری حیثیت بندوں کے اعمال، افعال۔ اس بات کا عقیدہ رکھنا کہ ہمارے جو افعال، بندگانہ افعال ہیں، اور ہماری جو ہر خواہش ہے وہ کون پوری کرتا ہے؟ ہمارا اللہ پوری کرتا ہے۔ جو ہمارے حق میں بہتر ہوتا ہے وہی اللہ پاک اس کو ہمارے حق میں جو بہتر سمجھتا ہے وہ ہمیں دیتا ہے۔ انسان بہت ناشکرا ہے کہ وہ چاہتا ہے کہ ہمیں دنیا میں سب کچھ مل جائے، لیکن اللہ جو ہمارے لیے بہتر سمجھتا ہے وہی ہمیں عطا کرتا ہے، اور ہمیں اس میں اللہ پاک کے اس پر خوش ہونا چاہیے کہ وہ جو ہمارے لیے بہتر سمجھتا ہے وہ ہمیں دیتا ہے، اور جو ہمیں نہیں ملتا وہ ہمارے لیے بہتر نہیں ہوگا۔ اس بات پہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے۔ تیسری حیثیت توحید کی یہ ہے کہ جتنے اللہ کے نام ہیں، جتنی اللہ کی صفاتیں ہیں، جتنی اللہ کی خوبیاں ہیں، جن کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے اپنی کتاب قرآن پاک میں فرمایا ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی سنتوں میں اس کا تذکرہ کیا ہے، کہ وہ سارے بیان کیے ہوئے نام جو قرآن کی آیتوں اور حدیثوں میں ہیں، ان ناموں کی، ان کا صفات صرف اللہ ہے۔ اگر ہم نے اللہ تعالیٰ کو ایک مان لیا جس میں اللہ کے سوا ہم کسی کو اس کا شریک نہیں کر سکتے، وہی سوا ہے، ہر اس چیز کے مستحق ہے، اللہ کے سوا اس پر کوئی طاقت اور کوئی اختیار نہیں ہے، تو ہم کیا ہو جائیں گے؟ ہم مسلمان ہو جائیں گے۔ اور ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ جس وقت ہم یہ کلمہ پڑھتے ہیں لا الہ الا اللہ، تو ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ اللہ ایک ہے، اور یہی ہمارا توحید پر یقین ہے۔ ہم پڑھتے ہیں اشہد ان لا الہ الا اللہ، تو اس پر بھی ہمارا یقین ہے کہ اللہ ایک ہے۔ اور جب ہی ہم مکمل مسلمان بنیں گے کہ جب ہم اللہ کو ایک مانیں گے اور رسول کو ایک مانیں گے، کیونکہ اللہ پاک نے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اپنا کلمہ پورا کیا، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ یہ تو آپ سب بچوں کو پتہ ہی ہوگا کہ کلمہ جب ہی مکمل ہوگا جب اس میں آگے محمد رسول اللہ، کیونکہ اللہ پاک نے نبی پاک کو اپنے ساتھ ہمیشہ رکھا ہے کہ نبی پاک کی سنتوں پہ ہم عمل کریں گے۔ ہمارا ایمان ہی جب مکمل ہوگا جب ہم اپنے اللہ اور اس کے رسول پر مکمل ایمان لائیں گے، اسی وقت ہمارا ایمان مکمل ہوگا۔ اچھا بچوں، توحید کا تو مطلب میں نے آپ کو بتا دیا۔ اب آتے ہیں ہم اس کی ایکسرسائز کی طرف۔ یہاں آپ دیکھیں گے اس کے سوال جواب ہیں پیج نمبر 8 پہ، جو کہ یہاں موجود ہیں۔ آپ کو یہ سوال آپ کی بک میں ہی مل جائیں گے۔ سب سے بڑے گناہ شرک کے بارے میں اللہ نے کیا فرمایا؟ سب سے بڑے گناہ شرک کے بارے میں اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء۔ بے شک جو اللہ کے ساتھ شریک کرے گا اللہ اس کی بخشش نہیں فرمائے گا، اور شرک کے علاوہ جو اور گناہوں میں چاہے گا اللہ اسے معاف نہیں کرے گا۔ رؤوف الرحیم اللہ کی صفاتی نام ہے، لیکن اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں کس کو یہ نام عطا کیا ہے؟ آپ کو پتہ ہے رحمان اور رحیم اللہ پاک نے، رؤوف الرحیم اللہ پاک نے نبی پاک کو بھی کہا ہے، کیونکہ وہ اللہ نے کہا ہے، ہم نے نہیں کہا۔ اگر اللہ نے کہا ہے تو یہ بات سچ ہے۔ بندوں کی ساری خوبیاں کس نے عطا کی ہیں؟ بندوں کی ساری خوبیاں اللہ تعالیٰ نے، بندوں کی ساری خوبیاں مثلا علم، طاقت، عزت، بادشاہی وغیرہ سب اللہ تعالیٰ کی ہی عطا کردہ ہے۔ آخر میں انہوں نے دیا ہے کہ عقیدہ اور توحید اور شرک کا چارٹ، جو کہ آپ کو یہاں بک میں مل جائے گا۔ میں نے آپ کو سوال اور ان کے جواب بھی پڑھ کے
بتا دیے ہیں کیونکہ آپ کو اس بک میں ہی اس کے آنسر ملیں گے. باقی اس میں یہ ان کے فل ان دی بلینکس ہیں جو کہ آپ کو اپنی نوٹ بک میں کرنی ہے. اچھا بچوں، یہ آپ کو کام اپنا کرنا ہے اور اس کے ساتھ آپ کو الم نشرہ، سورہ الم نشرہ اور ایمان مفصل زبانی یاد کرنا ہوگا. آپ کا یہ چیپٹر کمپلیٹ ہوا توحید کا، جسے آپ کو اس کی اپنا کام نوٹ بک میں کرنا ہوگا. ٹھیک ہے بچوں، انشاءاللہ اگلی کلاس ہوگی تو پھر ملیں گے. مجھے امید ہے کہ آپ کے یہ چیپٹر سمجھ میں آیا ہوگا. توحید کا مطلب آپ کو پتہ چل گیا ہوگا. ٹھیک ہے بچوں، اوکے، اللہ حافظ.